अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स एंड व्यूअर्स। आज फिर हम एक नए टॉपिक के साथ, और टॉपिक है हमारा, जैसा कि आपको स्लाइड के ऊपर नज़र आ रहा है, विल और वुड का इस्तेमाल। ये बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट करता है कि हमने वुड कहाँ पे लगाना है और विल कहाँ पे लगाना है। तो आइए हम देखते हैं कि विल और वुड का इस्तेमाल हमें कहाँ पे करना चाहिए और कहाँ पे हमें इसको इस्तेमाल विल की जगह पे वुड। बाज़ वक़्त हम इसको कंफ्यूज हो जाते हैं कि कैसे हम इसको इस्तेमाल करते हैं जी। तो आज इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि इस कन्फ्यूजन को थोड़ा क्लैरिफाई किया जाए और उसको ख़त्म किया जाए जी। वुड ऑक्सिलरी वर्ब है, जिसे हम दूसरा इसको हेल्पिंग वर्ब भी कहते हैं, और ये विल की एक पास्ट फॉर्म है, यानी पास्ट टेंस ऑफ विल है। तो विल की जो पास्ट फॉर्म है वो है वुड, और ये ऑक्सिलरी वर्ब है, या इसको हम हेल्पिंग वर्ब भी कहते हैं। द मेन डिफरेंस बिटवीन विल एंड वुड इज़ दैट द विल इज़ यूज फॉर रियल पॉसिबिलिटीज़, यानी कोई भी आपने, अगर कोई आपको यकीन है, श्योर है कि हमने ये काम मैंने करना है, तो आप इसको जो है ना वहाँ पे आपने विल का इस्तेमाल करना है। और जहाँ पे आपको थोड़ा सा इमेजिन्ड हो और थोड़ी सी प्रिडिक्शन हो, थोड़ा सा आपको शक हो उसके अंदर, तो वहाँ पे आप वुड का इस्तेमाल करेंगे। तो नीचे हम देखते हैं थोड़े से इस्तेमालात इसके, देखते हैं कि हम किस तरीके से वुड का इस्तेमाल करते हैं। पहले मैं बात वुड पे करूँगा, तो विल के ऊपर बात हम बात पे करेंगे, क्योंकि विल जो है ना ये कॉमन चीज़ है। तो इसके ऊपर मैं बाद में करता हूँ। तो मैं पहले वुड के ऊपर फोकस करते हैं हम जी। इसका पहला इस्तेमाल है कि टू आस्क क्वेश्चंस। जब भी आपने कोई सवाल करना है तो आप वुड का इस्तेमाल कर सकते हैं। मसलन वुड यू गिव मी सम फ्रूट, आप ऐसा करेंगे तो इसके अंदर एक जो मिल्ड फॉर्म है ना, यानी एक कोर्टेसी का एक एलिमेंट है, वो क्रिएट होता है। जब भी आप वुड का इस्तेमाल करते हैं तो थोड़ी सी इसके अंदर जो रिक्वेस्ट के अंदर शाइस्तगी और मिठास, अगर मैं कहूँ ना, तो वो अगर आप डालना चाहते हैं तो आप विल का इस्तेमाल नहीं करेंगे, बल्कि आप वुड का इस्तेमाल करेंगे। अच्छा जी, नेक्स्ट हमारे पास क्या है? विद, हु, व्हाट, व्हेन, वेयर, व्हाई एंड हाउ। अच्छा, अब ये जो सारे इंटरोगेटिव प्रोनाउंस हम इनको कहते हैं, ये जब आप फ़िक्रे के पहले शुरू करेंगे ना, तो किस तरीके से आप इनका इस्तेमाल करेंगे क्वेश्चंस पूछने के लिए। हाउ वुड दे रिएक्ट, कि यार वो उनका रिएक्शन कैसे होगा, ये बात तो आप करेंगे, ठीक है ना। आप उनका फिर रिएक्शन क्या, अब ये एक प्रेडिक्शन टाइप चीज़ है, और इसके अंदर एम्बिग्यूटी है, इसके अंदर इबाम है, इसके अंदर डाउट है। तो इसलिए हम इसका वुड का यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे, विल का इस्तेमाल नहीं करेंगे। व्हाट वुड ही डू इफ़ शी आस्क्ड सच क्वेश्चन, यानी अगर वो ऐसा सवाल उससे वो करेगी तो वो क्या करेगा। तो अब इसके अंदर भी एक इबहाम सा है, श्योरिटी नहीं है कि उसका रिएक्शन कैसे होगा या वो क्या जवाब देगा। तो हम यहाँ पे विल की जगह पे वुड का इस्तेमाल करेंगे। थोड़ा आप इन चीज़ों को नोट करते जाइए कि हमने वुड का इस्तेमाल कहाँ कहाँ पे करना है। अच्छा जी, अब टू मेक पोलाइट रिक्वेस्ट्स, जब आपने ना रिक्वेस्ट करनी होती है ना, तो अगर उसके अंदर शाइस्तगी लानी है, थोड़ा सा धीमापन लाना है, तो आप वुड का इस्तेमाल करेंगे। कैसे? आई वुड लाइक मोर राइस प्लीज़, जी मुझे ज़्यादा और ज़रा चावल चाहिए। तो ये इसके अंदर जो आपका जो कहने का जो एक अंदाज़ है ना, वो थोड़ा सा पोलाइट हो जाएगा। तो आई वुड लाइक हिम टू कम हेयर, तो इसका मायने ये बनेगा कि आई वांट हिम टू कम हेयर, कि वो मैं चाहता हूँ कि वो यहाँ पे आ जाए। तो वुड का यहाँ पे आप कॉन्सेप्ट जो लेंगे वो वांट का लेंगे, तो एक बड़ा ही एक प्यारा सा एक सेंटेंस बन जाता है कि आई वुड लाइक हिम टू कम हेयर। अच्छा जी, अब शाइस्तगी भी आ रही है और एक मिल्डपन भी आ रहा है, धीमापन आ रहा है सवाल करने में भी। तो नेक्स्ट हमारे पास है कि ऑल 3 टाइप्स ऑफ कंडीशनल सेंटेंसेस। ये जो हमारे मैट्रिक के स्टूडेंट्स हैं वो जानते होंगे कि कंडीशन के हमारे पास 3 कंडीशंस वहाँ पे यूज़ होती हैं, कंडीशनल सेंटेंसेस यूज़ होते हैं। पहला है इफ़ ही वर्क्स हार्ड ही विल पास, इफ़ आई वर रिच आई वुड बाई अ न्यू कार, एंड इफ़ ही हैड वर्कड हार्ड ही वुड हैव पास। तो अब अगर आप गौर करें तो यहाँ पे जो हमारे पास 2 है ना, कंडीशन टाइप 2 और कंडीशन टाइप 3, वहाँ पे आप वुड का इस्तेमाल करेंगे, और कंडीशन टाइप 1 में आपने विल का इस्तेमाल करना है। तो ये भी एक मैंने जो तीनों कंडीशन टाइप 3 लिखी है ना इसके अंदर, इसलिए लिखी हैं ताकि आपको डिफ्रेंशिएट हो जाए कि कहाँ पे हमने वुड का इस्तेमाल नहीं करना। तो आप देख लें
کہ جو نمبر 2 ہے اور نمبر 3 ہے، اس کے اندر ایک ایمبیگوٹی ٹائپ چیز ہے، ایک ابہام ہے، ڈاؤٹ ہے، اور ایک اس کے اندر امیجنڈ کنڈیشن ہے کہ اگر میں امیر ہوتا تو میں نئی کار خرید لیتا، تو اس کے اندر یقینی کیفیت نہیں ہے جی. ایف ہی ہیڈ، اگر اس نے محنت کی ہوتی تو وہ پاس ہو جاتا. ٹھیک ہے جی. تو اس قسم کے جو کنڈیشن ٹائپ 2 وہ کنڈیشن ٹائپ 3 ہے نا، یہاں پہ آپ وڈ کا استعمال کریں گے، اور کنڈیشن ٹائپ 1 میں آپ ول ہی رہنے دیں گے. نیکسٹ ہمارے پاس ہے جی بڑی ایک نئی اور چیز ہے ہمارے پاس کہ ٹو چینج آور ٹون a bit less than strong. آپ نے نا فارمل لینگویج کے اندر جو ہے نا اپنی ٹون آپ نے اس کو سٹرانگ اگر نہیں رہنے دینا، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کے اندر ایک نرمی آ جائے، اس کے اندر ایک دھیما پن آ جائے، اور کوئی کنٹروورشل بات کیونکہ فارمل رائٹنگ میں نہیں کی جاتی، تو آپ اس میں جو ہے نا وہ ایسا استعمال ول کا استعمال پھر نہیں کریں گے، پھر آپ وڈ کا استعمال کریں گے. تو یہ تھوڑا سا آپ دیکھیے کہ آئی وڈ سے دیٹ یو آر بیہیونگ اے لٹل امیچور. تو یہ دیکھیے کہ کس طریقے سے وڈ نے اس فکرے کو آ کے بڑا ہی کوٹڈ سا کر دیا ہے، شوگر کوٹڈ جسے ہم کہتے ہیں نا، کڑوی گولی کو میٹھے جو ہے نا کنٹینٹ کے ساتھ پیش کر دینا. تو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ وڈ کا استعمال لگانے میں کرنے میں یہ ہیلپ فل ہوتی ہے. اس کے بعد ہمارے پاس ہے کہ ٹو شو پریفرنس. اگر آپ نے دو کے درمیان کوئی چیز پریفرنس کی شو کرنا ہے تو آئی وڈ رن دین فیس ہم. بہتر ہے کہ میں وہاں سے نکل ہی جاؤں بجائے اس کے کہ میں اس کا سامنا کروں. تو یہ آپ دیکھ لیں کہ ان پریفرنس کے لیے بھی آپ وڈ کا استعمال کریں گے. کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ جب آپ کے پاس بعد میں آپ ڈیسائیڈ چینج کر لیں، پھر اپنا فیصلہ بدل لیں کہ نہیں یار میں اب ان کا فیصلہ سامنا کروں گا، تو آپ یہاں پہ اس لیے وڈ کا استعمال کریں گے. ہی وڈ رادر سلیپ دین واک. تو وہ کہتا ہے کہ یار وہ نیند اس کو بڑی پیاری ہے، تو وہ تو واک کرنے کی بجائے نا سو ہی جائے گا. تو اس کے اندر بھی ایک آپ پریڈکشن کر رہے ہیں، آپ ایک پیشین گوئی کر رہے ہیں، تو آپ وڈ کا استعمال کریں گے. اچھا جی، اب ٹو شو اے ڈیزائر. اگر آپ نے کوئی خواہش کا اظہار کرنا ہے تو دیکھیے کس طرح کریں گے. ہی وڈ الاؤ اسٹیلنگ. کاش کہ یار وہ نا چوری کا کی اجازت دے دیتے نا تو بڑا مزہ آتا، تو ہم یہ چیزیں وہاں سے اٹھا لیتے. تو ایک ایسا سینٹینس ہے جس کے اندر آپ کی ایک ڈیزائر چھپی ہوئی ہے، اور اگر آپ نے ایسا کوئی بات کرنی چاہ رہے ہیں آپ کسی محفل میں، تو آپ وڈ کا استعمال وہاں پہ کریں گے. وڈ دیٹ ور سو. یار کاش کہ ایسا ہو جاتا، ایسا ہی ہو جاتا جیسا میں سوچ رہا ہوں. تو وہاں پہ بھی آپ ول کا استعمال نہیں کریں گے، وڈ کا استعمال کریں گے. آئی وش دیٹ ہی وڈ گو. میری خواہش ہے کہ وہ وہاں سے چلا جائے. تو آپ اس کا مطلب ہوگا کہ وی وانٹ ہم ٹو گو. تو ہم چاہتے ہیں کہ وہ وہاں سے چلا جائے، تو آپ یہاں پہ بھی وڈ کا استعمال کریں گے. نیکسٹ ہمارے پاس ہے کہ جی آپ نے کوئی بھی ڈاؤٹ ایکسپریسنگ آپ نے کرنا ہے ڈاؤٹ کو، تو آپ یور ریسپانس وڈ لک ٹو بی پازیٹیو اینڈ دا ریسپانس از پروبیبلی کریکٹ. تو وہ کہتا ہے کہ یور ریسپانس وڈ لک ٹو بی پازیٹیو. تمہارا ریسپانس جو ہے نا وہ لگتا ہے کہ پازیٹیو ہے. تو آپ اس کے اندر دیکھیے کہ ہلکا سا ڈاؤٹ سا ہے، تو آپ ایسے فکرے میں بھی آپ یہ چیز استعمال کریں گے. اچھا جی، اب نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں کہ ہاؤ ٹو یوز ول. ہم نے ول کا استعمال کیسے کرنا ہے. یہ تو بالکل سادہ اس لیے میں نے اس کے اوپر تھوڑی سی بات کی ہے کہ ول از یوز ٹو اسپیک اور رائٹ اباؤٹ سمپل فیوچر ورب، جس کے اندر ایک ریئلٹی ہوتی ہے، آپ کو یقینی بات ہوتی ہے، تو آپ اس کے لیے ول کا استعمال کرتے ہیں. دیکھتے ہیں کہ کس طرح، جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ جی آئی ول ہیلپ یو، میں آپ کی مدد کروں گا. ٹھیک ہے جی، آپ کو شور ہے تو آپ یہاں پہ جو ہے نا وہ ول کا استعمال کریں گے. لیکن اگر آپ کو تھوڑا سا ابہام ہے تو آپ اپنی مصروفیات ہیں آپ کی یا کوئی اور پرابلم ہے، تو آئی ووڈ ہیلپ یو. اگر آپ کسی کے لیے ووڈ کا استعمال کریں گے تو سننے والا یہ سمجھے گا کہ یہاں پہ اس کے اندر اس کو بات کرنے کا جو اس نے ول کی جگہ پہ ووڈ لگایا نا، اس میں شیورٹی وہ نہیں جتلا رہا میری ہیلپ کرنے میں. تو وہ یہ کنسیپٹ ووڈ سننے والا لے لے گا. اچھا جی، اب نیکسٹ میں ایک آئی ول گو ٹو لاہور شیورلی ہے. اس کو پتہ ہے، ریئلٹی ہے کہ اس نے لاہور جانا ہے، وہ لاہور جائے گا. اب نیکسٹ ہمارا ٹو میک پرومسز اینڈ ٹو ڈو پریڈکشنز یوز ول. اگر آپ نے کوئی پرومسز کرنی ہیں یا کوئی پریڈکشن کرنی ہے تو آپ نے ول کا استعمال کیسے. مثلاً آئی ایم گوئنگ ٹو مری اینڈ فادر ول جوائن می 2 days لیٹر. تو یہاں پہ بھی آپ ول کا استعمال کریں گے. ٹھیک ہے جی. ٹو میک پرومسز آئی ایم گوئنگ ٹو مری اینڈ فادر
ول جوائن می 2 days لیٹر، اور والد صاحب جو ہیں وہ 2 دن بعد جوائن کریں گے. تو یہاں پہ اگر جو آپ کی پریڈکشن ہے، اس کے اندر پریڈکشن تو ہے لیکن اس کے اندر جو آپ ول اس لیے لگا رہے ہو کہ آپ کو شورٹی ہے کہ وہ وہاں پہ آئیں گے، وہ 2 دن بعد جوائن کریں گے. لیکن اگر آپ ایسی پریڈکشن کر رہے ہو کیونکہ والد صاحب نے آپ کو وہ کیا، تو اگر آپ پتہ لگے کہ آپ کے والد صاحب ہو سکتا ہے کسی میں بہام ہو، کچھ شک ہو، نہ مصروفیات سے نکل سکیں، تو پھر آپ وڈ لگا دیں گے کہ فادر وڈ جوائن می 2 days لیٹر. تو اس کے اندر ہو سکتا ہے کہ وہ جوائن نہ بھی کریں، تو لیکن آپ ول لگائیں گے تو یہاں پریڈکشن یہ شو کرے گی کہ وہ لازمی وہاں پہ وہ آئیں گے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھی ہماری ول اور وڈ کا استعمال کے بارے میں سلائڈس. تو امید ہے آپ کو اس کے اندر ابہام کلیئر ہو گیا ہوگا. اگر ویڈیو اچھی لگے تو کائنڈلی اس کو شیئر کیجیے اور اس کو چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ کو ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. تھینک یو ویری مچ.